سپریم کورٹ لاہور رجسٹری میں خالد سراؤں کو شناختی کارڈ کے حصول سے متعلق از خود نوٹس کیس کی سماعت. چیف جسٹس آف پاکستان میاں ثاقب نثار نے خالد سراؤں کو 15 یوم میں شناختی کارڈ کی فراہمی کے حوالے سے کمیٹی قائم کر دی ہے. تو آپ کو بتائیں کہ یہ اہم پیش رفت ہوئی ہے. از خود نوٹس لیا چیف جسٹس آف پاکستان نے خالد سراؤں کو شناختی کارڈ نہ ملنے پر, اور اس سے متعلق جو ہے وہ کمیٹی قائم کرنے کی ہدایت بھی کر دی گئی ہے. 15 یوم میں شناختی کارڈ کی فراہمی کے حوالے سے یہ کمیٹی قائم کی گئی ہے. آپ کو بتائیں کہ سپریم کورٹ لاہور رجسٹری میں آج یہ سماعت ہوئی. خادم سراؤ کو شناختی کارڈ نہ ملنے کے اوپر جو ہے چیف جسٹس آف پاکستان نے اس کو نوٹس لیا, اور اس کیس میں چیف جسٹس نے ریمارکس بھی دیے. چیف جسٹس آف پاکستان نے خادم سراؤ کو 15 یوم میں شناختی کارڈ کی فراہمی کے حوالے سے کمیٹی بھی قائم کر دی ہے. اہم پیش رفت ہے خادم سراؤ کو شناخت دینے کا یہ معاملہ, اور شناختی کارڈ نہ ملنے کی وجہ سے اس کو نوٹس لیا چیف جسٹس آف پاکستان نے.